أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سونے سے قبل کے اعمال اللهم بسمك اموت واحيا پڑھیں چار مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھنے سے 4000 دینار صدقے کا ثواب ملے گا تین مرتبہ سورۃ اخلاص میں پڑھنے سے ایک قرآن مجید کا ثواب ملے گا تین مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے سے جنت کی قیمت ادا ہوگی چار مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھنے سے ایک حج کا ثواب ملے گا 21 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے اچانک موت سے محفوظ رہے گا 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنے سے گھر والوں کی اور اہل محلہ کی حفاظت ہوگی۔ یہ تھی سونے سے قبل کے اعمال۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی رات کو سونے سے پہلے یہ اعمال کریں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ صدق اللہ العظیم۔